محمد يا وجيه الثان عند الله اشفعي لنا عند الله. کربلا میں مولا حسین کے سامنے خیموں کو آگ نہیں لگی تھی، سکینہ کو تماچے نہیں لگے تھے، زینب کو تازیانے نہیں لگے تھے، مگر ہائے میں قربان علی کی غربت پہ، مدینے میں علی نے جلتا ہوا دروازہ دیکھا، علی کے سامنے زہرا نے تازیانے کھائے. زہرا سر شاہ لافتا زہرا، صرف سادات کی نہیں مادر، ہر عزادار کی ہے ماں زہرا. کربلا زہرا، لالہ باغ مصطفیٰ زہرا، ہم سر پاک مرتضیٰ زہرا. چاہو حشمت کو چھوڑنا ممکن، کہ دنیا ہے با خدا ممکن، تیرے در سے ہماری دوری ہو، میری بیوی ہے امر ناممکن. اس نے عرش بیوی کا دل دکھایا تھا، اس تو سوچو ذرا مسلمانو، کس نے زہرا کا گھر جلایا تھا. اپنا منہ پھیرا، کس سے ناراض اٹھ گئی زہرا، کس سے بل پہ نبی پہ گھائے ستوں، کون آیا تھا دھمکیاں دیتا. کس کے سینے میں ظلم کس نے کیے مدینے میں، کس کو بھی بی سے اذن مل نہ سکا، کون آیا نہیں جنازے میں. تعظیم میں کھڑے ہو نبی، جس کو کوثر کہے خدا خود ہی، اس پہ صلوات آئی قرآن میں، اس کے رونے پہ ہائے پابندی.
خوابوں پر ہے مرسی بی بی ستمگر نے توڑ دی پسلی کس نے توہین کی رسالت کی کس نے پہلو کو کر دیا زخمی بیٹی تھی اس لیے گوں ہے اس کا مرقد بھی جاگ جاؤ ذرا مسلمانوں ڈھونڈو تربت کو شہزادی کی نے فلک سے تو ڈھایا ہائے باغے فتک بھی غصب ہوا اس کو قرآن نے کہا قربا چل رہا ہے اسی کا در